نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة برادران اسلام ديني بھائیو دین اسلام ایک بہت قدیم دین ہے حضرت آدم علیہ السلام اس دین کے پہلے پیغمبر تھے حضرت آدم سے لے کر محمد رسول اللہ تک جو دین اسلام کے آخری پیغمبر ہیں ان تمام انبیاء کرام علیہ السلام کو جن کی تعداد حقیقت میں اللہ بہتر جانتا ہے ویسے یوں مشہور ہے کہ 124,000 انبیاء کرام اس دنیا میں تشریف لائے کم و بیش اس لیے لگا دیتے ہیں کہ صحیح تعداد کسی کو معلوم نہیں تو اس سے کم یا اس سے زیادہ 124,000 لیکن قرآن شریف میں ایک جگہ اللہ رب العزت ایک آیت کریمہ میں ایک ایسی بات فرماتا ہے کہ جس سے یہ مسئلہ 124,000 اتنے ہی تھے کم تھے کیا تھے اس کی ضرورت نہیں رہتی فرماتا ہے اللہ رب العزت ان من امت الا خلا فیہا نذیر کوئی امت گروہ قبیلہ خطہ ایسا نہیں گزرا جس میں ہم نے اپنے نمائندے ڈرانے والے نہ بھیجے دنیا کب سے ہے آج تک باوجود سائنسی ترقی کے یہ مسئلہ حل نہیں ہوا کہ کب سے بنی آدم کا اس دنیا میں ظہور ہوا ہے پھر رفتہ رفتہ انسان اس دنیا میں پھیل گئے اللہ رب العزت نے آدم و حوا کو بھیجا تھا دنیا میں اور پھر ان سے بے شمار انسانوں کو پیدا فرما کے آج دنیا میں ہر جگہ انسان پائے جاتے ہیں لیکن ہر علاقے میں خطے میں زبان میں اللہ رب العزت نے نبی رسول اپنے نمائندے بھیجے ان کا
دو حیثیتیں ان تمام نبیوں اور رسولوں کی ہر زمانے میں رہی مسلم. ایک تو یہ کہ وہ جو کچھ کہتے ہیں اس کو صحیح اور درست جانا جائے, کیونکہ وہ جو بات کہتے ہیں اپنی نہیں کہتے, وہ اللہ رب العزت کی بات ہم تک پہنچاتے ہیں. دوسری بات, جو بھی نبی رسول بھیجا گیا اس لیے بھیجا گیا کہ جس قوم میں اس کو بھیجا گیا ہے اس قوم کے لوگ اس کی اطاعت و فرما برداری کریں. کوئی نبی دنیا میں ایسا نہیں آیا جس کی اطاعت و فرما برداری کا حکم انسانوں کو نہ ہوا. لیکن بھائیو, اطاعت و فرما برداری بغیر محبت کے یہ کہیں پائی نہیں جاتی. کسی کی بات ہم ڈر سے مانیں, اس لیے مانیں کہ اگر ایسا نہیں کریں گے تو ہمیں مار دیا جائے گا, ہمارا سامان لوٹ لیا جائے گا, بیوی بچے ہم سے چھین لیے جائیں گے, ہمارا جینا دوبھر کر دیا جائے گا. اس لیے ہم کسی کی بات اگر مان رہے ہیں تو اس کے اندر کہیں بھی محبت جس کو کہتے ہیں وہ موجود نہیں ہوتی. لیکن جو اطاعت و فرما برداری محبت کے راستے سے ہوتی ہے اس میں زور زبردستی نہیں ہوتی, اور اسلام زور زبردستی کی تعلیم نہیں دیتا. کسی بھی انسان کو زبردستی نہیں منواتا. اسی لیے فرمایا لست علیہم بمسیطر, آپ ان کے اوپر کوئی داروغہ نہیں ہے. فرمایا وما علیک الا البلاغ, آپ کی ذمہ داری اتنی ہی ہے کہ آپ پہنچا دیں. پھر اس کے بعد ماننا نہ ماننا یہ ان کا کام ہے, مانیں گے تو اس کا بہترین بدلہ پائیں گے, نہیں مانیں گے تو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی عذاب سے دوچار ہوں گے. لیکن بھائیو, محبت یوں تو بہت ساری قسمیں ہیں, لیکن دو طرح کی محبت دنیا میں اکثر پائی جاتی ہے. اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک محبت ہوتی ہے دینی اور ایک محبت ہوتی ہے نسبی نسلی, اور بھی بہت طرح کی ہوتی ہیں, علاقائی زبانی اور طرح طرح کی. اسلام نے جس محبت کا مطالبہ کیا ہے, قرآن نے حکم دیا ہے, رسول اکرم نے اس کی ترغیب دلائی ہے, تو وہ محبت کون سی ہے؟ وہ محبت دینی ہے. نسبی اور نسلی جو محبت ہوتی ہے اس کے اندر اور دینی محبت کے اندر بہت بڑا فرق ہوتا ہے. نسبی محبت میں امکان اس بات کا ہوتا ہے کہ ہم محبت کریں بھی نہ بھی کریں, باپ اپنے بیٹے سے اس لیے محبت کرتا ہے میرا بیٹا ہے, اپنے بھتیجے سے اپنے بھانجے سے اس لیے کہ میرا بھتیجا ہے میرا بھانجا ہے. لیکن کبھی کبھی ناراضگی ہو جاتی, رشتہ موجود رہتا لیکن محبت موجود نہیں رہتی. تو یہ نسبی اور نسلی محبت میں ایسا ہو سکتا ہے, لیکن دینی محبت کبھی رہے اور کبھی نہ رہے, ایک مہینے میں ہو اور دوسرے مہینے میں نہ ہو,
ایسا نہیں ہو سکتا. یہ محبت دائمی ہے. دائمی کا مطلب ہمیشگی والی, ہمیشہ رہے گی. دین کی بنیاد پر جو محبت ہوگی وہ کبھی ختم نہیں ہوگی بلکہ بڑھتی رہے گی. جتنا دین سے ہمارا لگاؤ بڑھے گا اتنا ہی اس محبت میں ہم بڑھتے چلے جائیں گے, اور جتنا ہم دین میں پیچھے رہ جاتے ہیں اتنا ہی محبت میں ہم پچھڑ جاتے ہیں. تو اس کے تعلق اطاعت و فرما برداری سے. اطاعت و فرما برداری سے محبت بڑھتی ہے, اور جتنی اطاعت و فرما برداری کم ہوتی ہے اتنی ہی محبت گھٹ جاتی ہے. لیکن شیطان بڑا عیار, مکار, ہمارا دشمن اولین, ازلی, ہمیشہ کا, جو کبھی دشمنی چھوڑتا نہیں ہے, عداوت سے باز نہیں آتا. انسانوں میں بھی آپس میں عداوت ہوتی ہے, کسی بھی غلط فہمی کی بنیاد پر ہو جاتی ہے, لیکن وہ اپنی عداوت چھوڑ دیتا ہے. کوئی حادثہ ایسا پیش آ گیا کہ اس نے دیکھا کہ جس آدمی کو میں اپنا دشمن سمجھتا تھا, جس کو میں ختم کرنا چاہتا تھا, اسی آدمی نے میری جان بچائی, میرے بیٹے کی جان بچائی, میرے گھر میں لوگوں نے آگ لگا دی تھی اسی نے بجھائی. تو دشمنی محبت میں بدل جاتی ہے. لیکن شیطان کی دشمنی کبھی بھی محبت میں نہیں بدلتی. شیطان ہمارا دشمن ہے, دشمن تھا, دشمن رہے گا. اسی لیے اللہ رب العزت نے کہا کہ وہ تمہارا دشمن ہے, فاتخذوہ عدوا, تم بھی اس کو دشمن ہی جانو, دشمن ہی سمجھو. اور اگر تم نے غلطی کی اس سے دوستی کرنے کی تو اس دوستی کی آڑ میں تمہارے ساتھ اتنی بڑی دشمنی کرے گا کہ تمہیں کہیں کا نہیں رکھے گا, ایسی جگہ مارے گا کہ پانی نہ ملے. شیطان ہمارا دشمن ازلی ہے, ہمیشہ کا دشمن, اور یہ دشمنی حسد کی بنیاد پر, یہ دشمنی اس کو ہم سے جو ہوئی ہے حسد کی بنیاد پر ہے. آدم کو اللہ نے مٹی سے بنایا اور پھر مجھ سے آگے بڑھایا, پھر مجھے سجدہ کرنے کا حکم دیا. میری شان و شوکت, میری قدر و منزلت گھٹائی, اور پھر اسی کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے مجھے اپنے دربار سے بھگایا, جنت سے نکالا, مجھے شیطان رجیم فرمایا, راندہ درگاہ کر دیا. میں بھی چھوڑوں گا نہیں, اور انسان کے پیچھے لگا رہوں گا یہاں تک کہ اللہ رب العزت نے اس کو جنت کے لیے بنایا نا, میں اس کو جنت کے لائق نہیں رکھوں گا, جنت کے لائق نہیں رکھوں گا, اس کو جہنم میں لے جا کر جھونکوں گا. بھائیو, یہ ہے شیطان کا مشن, اور یہ ہے رحمان کا مشن, کہ اس نے ہمیں حکم دیا کہ میں نے اپنا ایک نمائندہ محمد رسول اللہ کی شکل میں تمہیں دیا ہے. شیطان کے چکر سے اگر بچنا چاہتے ہو, اس کے جالوں اور چالوں سے
تو میرے محبوب سے محبت کرو، میرے نبی سے محبت کرو، میرے نبی سے محبت کرو گے تو تم شیطان کے چکر سے اور اس کے داؤ سے بچ جاؤ گے، محبت ہی بچائے گی، کیونکہ محبت ہم سے تقاضا کرے گی نبی کی اطاعت و فرما برداری کا، اور شیطان کی کوشش ہے کہ انسان اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری نہ کرے، اور ہمارا فائدہ کس میں ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری میں، اور یہ فائدہ کیسے ملے گا؟ محبت رسول سے، تو محبت رسول ہی ہمیں شیطان کے چکر سے بچائے گی اور جنت میں داخل کرائے گی، ورنہ شیطان نے قسم کھائی ہے کہ میں اس کو جنت کے لائق نہیں چھوڑوں گا، فَبِعِزَّتِكَ اللہ کی عزت کی قسم کھا کر کہ میں اس کو دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے ہر طرف سے اس کو بہکاؤں گا، اور سیدھے راستے میں آ کر بیٹھ جاؤں گا۔ اللہ رب العزت نے کہا چل چھوٹ ہے تجھے، کر کے دیکھ لے، لیکن جو ہمارے ہیں، جو ہمارے ہیں، ہمارے نبی کے پیارے ہیں، وہ تیرے چکر میں نہیں پھنسیں گے، اور اگر پھنس گئے تو پھر یہ بھی یاد رکھ رشتہ داری انسان سے بھی نہیں ہے جیسے تجھ سے نہیں تھی، لام لان نہ جہنم من الجنت والناس اجمعین، تو جیسے تجھے جہنم میں جھونکیں گے جھونکیں گے اس کو بھی، جو ہماری نافرمانی کرے گا سزا پائے گا، تو تو بھی اور یہ بھی۔ اب اس سزا سے کون بچا سکتا ہے؟ اس سزا سے بچائے گا اللہ رب العزت نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری اور محبت، اور کوئی راستہ نہیں۔ تو میں بتلا رہا تھا کہ محبت دو طرح کی، ایک نسلی اور ایک دینی۔ ہم سے جو مطالبہ ہے وہ نسلی محبت کا نہیں ہے، نسبی محبت کا نہیں ہے، علاقائی محبت کا نہیں ہے، زبانی محبت کا نہیں ہے، دینی محبت کا مطالبہ ہے۔ محبت ہماری دین کے بنیاد پر ہے، دین کی بنیاد پر۔ دیکھو اگر بات نہیں سمجھ میں آئی اب بھی تو میں آپ کو تاریخ کے حوالے سے سمجھانے کی کوشش کروں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب پیدائش ہوئی، دنیا میں آپ تشریف لائے، تو سارے مورخین نے یہ لکھا ہے، آپ کے والد گرامی تو تھے نہیں، وہ تو پہلے ہی گزر چکے تھے۔ جب اطلاع ملی ابو لہب کو، جو آپ کا چچا تھا، کہ تمہارے بھائی کے گھر میں، یوں کہو کہ تمہارے مرحوم بھائی کے گھر میں، یہ لفظ مرحوم کا آ گیا، میں ایک بات بتلا دوں، ہمارے بہت سارے بھائی ہیں چھوٹی چھوٹی سی باتوں میں بہت زیادہ مین میخ، بحث و تمہیس اور لڑائی جھگڑے کرتے رہتے ہیں، یہ طریقہ بہتر نہیں ہے۔ علماء کرام سے رجوع ہونا چاہیے، خود ہی مجتہد نہیں بننا چاہیے۔ ہمارے بہت سارے علماء بھی عوام کے بہکانے سے کبھی کبھی علماء بہک جاتے ہیں، کیونکہ یہ عوام کو بھی جو بہکاتا ہے، عوام نہیں وہی شیطان،
ایسے ایسے مسئلے دماغوں میں ڈالتا ہے جس کی وجہ سے وہ مشغول رہے اور اصل جو مشن ہے، کام ہے، ذمہ داری ہے، اس سے بھاگ جائیں، اسی میں لگے رہیں۔ مرحوم، مرحوم کے معنی عربی میں ہوتے ہیں وہ شخص جس پر اللہ رب العزت کا رحم ہوا، مفعول کا صیغہ، مفعول کہتے ہیں جس پر فعل واقع ہو، مرحوم اس کو کہیں گے جس پر رحم ہو چکا ہو۔ تو کسی کے لیے مرحوم کا لفظ استعمال کرنا جائز نہیں ہے، یہ عام طور پر پھیلا دی گئی ہے بات۔ یہ لفظ عربی کا ہے، عربی میں اس کا یہی معنی و مطلب سمجھا جاتا ہے، لیکن ہمارے یہاں اردو میں جب یہ لفظ ہم استعمال کرتے ہیں مرحوم کا، تو یہ لفظ استعمال کرتے ہیں فوت شدہ کے معنی میں، وہ آدمی جس کا انتقال ہو چکا، دنیا سے گزر چکا۔ تو ہم نے کہا عبداللہ آپ کے والد گرامی مرحوم ہو چکے تھے، یعنی فوت ہو چکے تھے۔ اب اس پر یہ لفظ لا کر کہ نہیں اس کا تو یہ معنی ہوتا ہے، ڈکشنری میں یہ معنی لکھا ہے، فلاں جگہ یہ معنی لکھا ہے، یہ زبان نہ جاننے کی وجہ سے ہے۔ ہماری زبان اردو مستقل کوئی زبان نہیں ہے، اس زبان میں عربی کے، فارسی کے، ترکی کے، پہلوی کے، ہندی کے، سنسکرت کے اور بھی بہت ساری زبانوں کے الفاظ آ گئے ہیں اور ان تمام سے مل کر ہماری زبان بنی ہے۔ تو بہت سی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اس زبان میں اس کا معنی اور مطلب کچھ اور تھا، لیکن ہماری زبان میں آنے کے بعد اس کا تلفظ بھی بدل گیا، اس کی شکل بھی بدل گئی اور اس کا معنی بھی بدل گیا۔ جیسے ایک لفظ اکبر الہ آبادی نے کہا کہ رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں، رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں، کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں، تب یہ رپٹ کیا چیز ہے؟ یہ رپٹ ہمارے اردو کا لفظ ہے۔ اب کوئی کہہ رہا ہے نہیں رپٹ غلط ہے، رپورٹ کہنا چاہیے۔ تو یہ آدمی غلط ہے جو اس کی تصحیح کرنے کی کوشش کر رہا ہے، یہ اصل لفظ رپورٹ ہی ہے انگلش میں، انگریزی میں لفظ رپورٹ ہی ہے، لیکن وہ انگریزی میں ہے، ہمارے یہ اردو میں یہ لفظ رپٹ ہے، فلاں کے خلاف رپٹ ہو گئی، فلاں کے خلاف رپٹ لکھوا دی، یہ جو ہے یہ اردو کا لفظ ہے۔ اصل میں کیا ہے کیا نہیں اس سے کوئی مطلب نہیں، یہ ہماری زبان کا لفظ ہے، یہ ہماری زبان اردو کا لفظ ہے، ہماری زبان نے جب اس کو لیا تو اس کو اس شکل میں لیا ہے۔ ایسی بہت سارے الفاظ ہیں جس کو اصل زبان میں کسی اور معنی میں استعمال کرتے ہیں، ہمارے یہاں کسی اور معنی میں استعمال کرتے ہیں، ایسے یہ ہے۔ بہرحال یہ ضمناً ایک بات آ گئی تھی تو کہہ دی۔ تو فتوی بازی نہ کریں، آپ کو نہیں اچھا لگتا ہے تو آپ نہ کہیں، لیکن اگر کوئی دوسرا کہہ دے تو اس پر فتوی لگا کے جھگڑے کھڑے کریں، یہ بات مناسب نہیں ہے۔ تو ابو لہب کو جب پتہ چلا کہ میرے بھائی کے گھر میں ایک بچے کی ولادت ہوئی ہے، بہت خوش ہوا، بہت خوش ہوا، اور اس خوشی میں اس نے کیا کیا، لونڈی آزاد کر دی۔ بہت بڑی بات تھی۔ تو ابو لہب خوش ہوا کہ نہیں ہوا پیدائش پر؟ لیکن یہ ابو لہب کون ہے؟ یہ ابو لہب وہی ہے جس کے بارے میں قرآن میں مکمل ایک سورت نازل ہوئی۔ قرآن میں چند کافر ہیں جن کا نام لیا گیا، چند بلکہ اکثر کا نام نہیں لیا گیا، ان کا لقب
ذکر کیا گیا، لیکن یہ آدمی اس کا ذکر کیا گیا، ابو لہب، تو یہ بھی نام نہیں ہے اس کا، یہ لقب ہی ہے، لیکن ساری دنیا اس کو ابو لہب کے نام سے ہی جانتی ہے۔ تبت یدا ابی لہب و تب، رسول کی پیدائش پر خوش ہو رہا ہے، خوشی منا رہا ہے، لونڈی آزاد کر رہا ہے، کتنا بڑا کام کر رہا ہے، لیکن قرآن کہہ رہا ہے کہ اس کے ہاتھ ٹوٹ گئے، اس کے مال نے اور جو کچھ بھی اس نے کرتوت کیے انہوں نے اس کو کوئی فائدہ نہیں پہنچایا، اس کے عمل کا اس کو کوئی فائدہ نہیں ملا، اس کے مال کا اس کو کوئی فائدہ نہیں ملا۔ اتنا برا آدمی جس کے بارے میں قرآن میں اس کے نام کے ساتھ سورت نازل ہو، کتنا برا آدمی ہوگا۔ ابو جہل بھی بہت بدترین آدمی تھا، امیہ بن خلب بھی بہت بدترین آدمی تھا، راس المنافقین عبداللہ بن ابی بھی بہت بدترین آدمی تھا، اور بھی بڑے بڑے بدترین آدمی تھے اس زمانے میں جنہوں نے رسول اکرم کو، صحابہ کرام کو حد درجہ اذیتیں پہنچائیں، لیکن کسی کا نام لے کر قرآن میں کوئی آیت نازل نہیں ہوئی، اور اس کی بدعمالی اور برے کرتوتوں کا تذکرہ نہیں کیا گیا، حالانکہ اس نے رسول اکرم کی پیدائش پر خوشی منائی اور لونڈی آزاد کر دی۔ دیکھ رہے ہیں نا، خوشی منائی کہ نہیں منائی؟ خوشی منائی۔ تو یہ خوشی کس بنیاد پر تھی؟ نسلی بنیاد پر۔ یہ خوشی کس بنیاد پر؟ نسلی بنیاد پر، کہ میرے بھائی کا بیٹا ہے، میرے نسل میں، میرے خاندان میں ایک آدمی کا اور اضافہ ہوا، اس بنیاد پر خوشی ہے۔ لیکن دیکھیے، جہاں نسبی خاندانی محبت جب تک رہی تب تک رسول اکرم اس کے لیے بہت عزیز اور محبوب رہے، لیکن جس دن آپ نے دین کی دعوت دی تو اس دن سے بغاوت پر اترا، آپ کے ساتھ دشمنی، اتنی دشمنی کہ زندگی بھر دشمنی کی، اتنی دشمنی کسی نے نہیں، غیروں نے نہیں کی، یہ گھر کا آدمی تھا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث اکثر محدثین نے نقل فرمائی، وہ بیان کرتے ہیں مکے کے اس دور کا جب آپ دعوت دے رہے تھے اسلام کی طرف لوگوں کو، اور لوگوں کے گھروں میں، بیٹھکوں پر، چوپالوں پر، مجلسوں میں، تقریبات میں، میلے ٹھیلوں میں آپ جاتے تھے اور جا کر لوگوں کو سمجھاتے تھے۔ مکے میں تین بڑے میلے لگتے تھے سال میں، اوقاد، ذوالمجاز اور مجنہ۔ ایک میلے کا تذکرہ کرتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ ایک آدمی نہایت بھولی شکل والا، اچھی شکل و صورت والا اور نہایت میٹھے بول بولنے والا آدمی لوگوں کے پاس جاتا ہے اور ان کو سمجھاتا ہے، لیکن جیسے ہی وہ وہاں سے ہٹ کر جاتا ہے ایک آدمی نہایت گورا چٹا، لال انگارے جیسا، اس کے پیچھے آتا ہے ان لوگوں کے پاس اور کہتا ہے اس کی بات مت ماننا، پاگل ہے یہ، دیوانہ ہے یہ، یہ جادوگر ہے، اس کے چکر میں مت پھنس جانا، گھر گھر میں لڑائی کرا دی اس نے، ایسا ہے ویسا ہے۔ مجھے بڑا تعجب ہوا، یہ بیچارہ اتنی اچھی باتیں بتا رہا ہے، کسی کی برائی نہیں کرتا، اپنی بات رکھتا ہے سب سے اور چاہتا ہے کہ اس بات کو لوگ مان لیں، لیکن یہ آدمی کوئی اچھی بات نہیں کرتا، صرف برائی کرتا ہے۔ میں نے لوگوں سے پوچھا یہ کون آدمی ہے،
تو لوگوں نے کہا کہ تم نہیں جانتے یا نہیں حضرت عبداللہ ابن مسعود بھی مکے کے رہنے والے تھے اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے تم نہیں جانتے ان کو کہنا کیا یہی ہے محمد ابن عبداللہ محمد ابن عبداللہ یہی ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ نے مجھے رسول بنایا ہے یہ اپنے دین کی دعوت دے رہے ہیں لوگوں کو دین کی طرف بلا رہے ہیں کہ اچھا اور یہ کون آدمی ہے کہ اس کو بھی نہیں جانتے کہ نا کہ یہ ان کا چچا ہے ابو لہب یہ ان کے پیچھے لگا رہتا ہے صبح سے شام تک جہاں جہاں یہ سمجھاتے ہیں وہاں وہاں یہ پیچھے سے آ کر اس اثر کو اتارنے کی کوشش کرتا ہے جیسے ہمارے یہاں بہت سارے عجیب لوگ ہیں جہاں کہیں بھی کوئی آپ دعوتی پروگرام رکھیے اجلاس رکھیے تو لوگ اثر اتارنے کے لیے ایک دو دن کے بعد نہیں تو اسی دن نہیں تو اسی ہفتے میں ضرور اجلاس رکھیں گے تاکہ اس کا اثر اتار دیں پہلے بھی لوگ ایسے تھے آج بھی ہیں اور قیامت تک رہیں گے لوگ یہ تو لوگوں کی سوچ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نسل و خاندان کی بنیاد پر محبت کرتا ہے لیکن دین کی بنیاد پر نفرت کرتا ہے اسلام ہمیں حکم دیتا ہے محبت کرنے کا میرے رسول سے محبت کرو لیکن کس بنیاد پر خاندان کی بنیاد پر نسل کی بنیاد پر اس لیے کہ آپ عربی ہیں اس لیے کہ آپ قرشی ہیں اس لیے کہ ہاشمی و مطلبی ہیں اس لیے کہ آپ عربی جانتے تھے اس لیے کہ آپ یہ ہیں نہیں یہ کوئی بنیاد نہیں بنیاد کیا ہے آپ نبی آپ رسول ہیں نبی اور رسول ہونے کی بنیاد پر محبت کرو آپ کو قرشی ہاشمی مطلبی اور بہت سے مل جائیں گے عربی بہت سے مل جائیں گے عربی بولنے والے بہت سے مل جائیں گے لیکن رسول کوئی دوسرا نہیں ملے گا نبی کوئی دوسرا نہیں ملے گا تو اس بات کو آپ اچھی طرح سمجھ لیں کہ ہماری محبت رسول سے کس بنیاد پر ہے رسول ہونے کی بنیاد پر ہے محمد ابن عبداللہ کی بنیاد پر نہیں محمد الرسول اللہ کی بنیاد پر ہے اور یہی محبت کام آنے والی ہے اور اسی محبت سے بیڑا پار ہونے والا ہے اور اسی محبت سے جنت ملنے والی ہے اور اگر یہ محبت نہیں ہے ہمیں ہم اتفاق سے گھر پھنسے کسی کمیونٹی میں مان لیجئے ہم پیدا ہو گئے مسلمانوں میں مسلمانوں میں پیدا ہو گئے تو مسلمان ہو گئے ہم نے دیکھا ہمارے باپ دادا رسول سے محبت کا نام لیتے ہیں نعرے بھی لگاتے ہیں جھنڈیاں بھی لگاتے ہیں کچھ دن بھی مناتے ہیں ہم بھی منانے لگے یہ محبت غیر شعوری محبت ہے غیر مقصدی بے مقصد دوسروں کو دیکھا دیکھی ہم بھی کرنے لگے اس محبت سے دینی محبت کا کوئی تعلق نہیں ہے کیوں اس لیے کہ یہ دین نے سکھائی نہیں اور جب دین نے سکھائی نہیں تو اس کو دینی نہیں کہا جا سکتا تو ہم چونکہ مسلمان ہیں اس لیے محبت ہم کر رہے ہیں کیونکہ ہمارے باپ دادا کرتے تھے اسلام کا مطالبہ ہم سے اس بنیاد پر نہیں ہے اس بنیاد پر ہے کہ تم رسول کو جانتے ہو رسول کو مانتے ہو رسول کا کلمہ پڑھتے ہو انہی کی بنیاد پر تمہیں کامیابی ملے گی جنت ملے گی اس بنیاد پر تم محبت کرو یہ ہے محبت اصلی حقیقی اسی لیے اللہ رب العزت نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم دیکھیے اصل محبت ہے اللہ رب العزت کی اللہ رب العزت کی
محبت اصل ہے دین میں اور اللہ کی محبت کی فرع اس کی شاخ اس کی برانچ محبت رسول ہے. محبت رسول اصل نہیں ہے, محبت الہی اصل ہے. چونکہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں اور اللہ ہمیں حکم دیتا ہے کہ میرے رسول سے محبت کرو تو ہم رسول سے محبت کرتے ہیں. قرآن میں اللہ رب العزت نے فرمایا جو لوگ بے ایمان ہیں, بے ایمان کافر ہیں مشرک ہیں, یہ اپنے معبودوں سے بڑی محبت کرتے ہیں. آج بھی ہمارے یہاں دیکھ لو ان کے معبودان باطلا میں سے کسی کا نام لے کر ایک لفظ آپ کہہ دو تو آپ کی جان خطرے میں ہے. بہت محبت کرتے ہیں اپنے معبودوں سے. کون؟ کفر والے, شرک والے. لیکن اللہ رب العزت فرماتا ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ, لیکن جو ایمان والے ہیں وہ اللہ رب العزت سے ٹوٹ کے محبت کرتے ہیں, ان کی محبت کہیں زیادہ ہے. اللہ رب العزت سے جو محبت وہ کرتے ہیں ان کفر والوں شرک والوں سے کہیں زیادہ محبت کرتے ہیں ایمان والے اپنے اللہ سے. اللہ سے محبت, اس نے ہمیں پیدا کیا, عقل و خرد عطا فرمائی, سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں دیں, چلنے پھرنے کے لیے پیر دیے, پکڑنے اور کام کرنے کے لیے ہاتھ دیے, دیکھنے کے لیے آنکھیں دیں, سننے کے لیے کان دیے, سونگھنے کے لیے ناک دی, کھانے پینے کے لیے منہ دیا, پھر ساری ہماری ضرورتیں پوری کرنے کا سامان اس دنیا میں مہیا فرمایا. جتنے اتنا سب کچھ کیا ہو کیا ہمیں محبت نہیں ہونی چاہیے اس سے؟ ہم دیکھتے ہیں ایک آدمی, ہم گئے ٹرین کا ٹکٹ لینے کے لیے, لائن لگی ہوئی ہے بہت لمبی لائن, سوچ سوچ کے طبیعت الجھ رہی ہے کب تک پہنچیں گے وہاں, لائن تو کھسکی نہیں رہی ہے, کھڑے کھڑے پیر دکھنے لگے. ایسے میں کوئی آدمی آتا ہے اور آ کر ہم سے کہتا ہے السلام علیکم. وعلیکم السلام, ٹکٹ لینا ہے, کہاں جائیں گے؟ فلاں جگہ, لائیے پیسے. پیسے لیے اس نے اور گیا اور کاؤنٹر سے ٹکٹ لا کے صحیح ہمیں دے دیا. ہمیں کتنا اچھا لگتا ہے, ہمارے دل میں اس کی طرف سے ایک محبت پیدا ہو جاتی ہے. حالانکہ کیا کیا اس نے, یہ ٹکٹ تو ہم کو پھر بھی مل جاتا, بس تھوڑی سی دیر اور لگ جاتی, آدھا ایک گھنٹہ اور کھڑے رہتے ٹکٹ پھر بھی مل جاتا. بس اس نے آدھا ایک گھنٹہ ہمارا بچا دیا, تو اس کی وجہ سے ہمارے دل میں اس سے محبت پیدا ہو گئی. اتنی سی بات سے ہم اس کی طرف بڑے رحم و کرم سے دیکھتے ہیں, شکریہ ادا کرتے ہیں اس کا, اس کے لیے مسکراتے ہیں, سوچتے ہیں اگر ہم سے ہو سکے تو ہم بھی اس کا کوئی کام کر دیں. ہوتا ہے کہ نہیں؟ یہ تو معمولی سی بات ہے. صبح سے شام تک اتنے کیسے واقعات پیش آتے ہیں ایسے. لیکن جس رب نے ہمیں پیدا کیا, ہمیں انسان نہ بناتا, جانور بنا دیتا کوئی روک سکتا ہے کیا؟ انسان بناتا لیکن دونوں ٹانگیں نہ ہوتی, ایسے بھی لوگ ہیں کہ نہیں؟ ایک ٹانگ ہوتی اور ایک نہ ہوتی, پولیو کے کتنے لوگ مریض پھر رہے ہیں. ٹانگ سلامت ہے, ہاتھ نہیں ہے. نہیں, سب کچھ سلامت ہے لیکن سننے کی صلاحیت نہیں ہے. آنکھیں ہیں لیکن دیکھتا نہیں ہے. ناک ہے لیکن خوشبو اور بدبو میں ہمیں فرق ہی نہیں ہوتا. یہ سب کچھ ہے نا, کتنے احسان ہیں اس میں. اس کے
ایک آنکھ ہماری اگر کسی حادثے میں چلی جائے، اب سوچو کہ یہ آنکھ ہمیں کہاں مل سکتی ہے اور کیسے مل سکتی ہے، پھر اس کی قیمت لگاؤ کہ اس کی قیمت کیا ہے۔ آج کڈنی فیلئر بہت سارے لوگ پھر رہے ہیں، اور جس دن ان کو ڈاکٹر یہ کہتا ہے کہ میاں یہ چیز فیل ہو گئی، اسی دن سے وہ موت کا انتظار کرنے لگتے ہیں۔ ایک عزم ہے جسم میں اس نے رکھ دیا ہے، اس کا ایک کام ہے، اس نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ کیوں چھوڑ دیا؟ ہماری بے احتیاطیوں کی وجہ سے ناکارا ہو گیا وہ۔ ایسے میں کوئی آدمی ہماری زندگی بچانے کے لیے ہمیں اپنی کڈنی دے دے تو زندگی بھر ہم اس کا احسان مانیں گے کہ نہیں؟ اور اس رب نے ہمیں دو دو دے رکھی ہیں، کتنا احسان مان رہے ہیں ہم؟ تو اس سے محبت نہیں ہونی چاہیے کیا؟ اس سے تو اور زیادہ محبت ہونی چاہیے۔ تو اسی لیے جتنا زیادہ ہم رب کو جانتے ہیں اتنا ہی زیادہ اس سے محبت کرتے ہیں۔ ہم اصل میں رب کو جانتے نہیں۔ دنیا میں شرک جو نظر آ رہا ہے آپ کو، کیوں نظر آ رہا ہے؟ کہ لوگ اللہ کو جانتے نہیں ہیں، اللہ کو جانتے نہیں اس لیے ادھر ادھر پھرتے ہیں مارے مارے۔ اور جو رسول اللہ کو نہیں جانتے صحیح معنی میں، تو ادھر ادھر پیری مریدی کے چکر میں پھرتے رہتے ہیں۔ ارے جس کے پاس اتنا عظیم رسول ہو، جو رسولوں کا رسول، نبیوں کا رسول، سارے انسانوں کا رسول، انسانوں میں سب سے افضل، اور جو یہ کہے کہ میرے رب نے مجھے جوامع الکلم عطا فرمایا ہے، میں دو لفظوں میں وہ بات بتا دیتا ہوں جو لوگ ایک گھنٹہ تقریر کریں تو نہیں بتا پاتے۔ ایسے رسول کو چھوڑ کر ہم دوسروں کے چکر میں پھر رہے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ رسول کو حقیقت میں ہم نے جانا نہیں۔ اگر جان لیتے تو یہ کیفیت نہ ہوتی۔ ایسے ہی رب کو اگر جان لیتے تو مسجدیں چھوڑ کر درگاہیں آباد نہ ہوتی، مسجدیں مرثیہ خواہ ہیں کہ نمازی نہ رہے۔ تو مسجدیں تو بیچاری ڈھونڈ رہی ہے، وہ جو رمضان میں آتے تھے وہ کہاں گئے، وہ جو جمعے میں آئے تھے وہ کہاں گئے؟ کل ہم ڈھونڈیں گے کہ وہ کل تو جمعے میں اتنی ساری مسجد سب بھری ہوئی تھی، اب کہاں گئے وہ؟ تو مسجدیں تو ڈھونڈ رہی ہیں، لیکن وہاں پر دیکھو میلے لگے ہوئے ہیں، کھوے سے کھواہل چھل رہا ہے۔ تو کیوں؟ اس لیے کہ رب کو پہچانا نہیں۔ یہ محبت ہی ہے اللہ کی جو ہمیں اپنے رب کو پہچنواتی ہے، اور رب کی محبت ہی ہمیں رسول کی محبت کے آداب بتاتی ہے۔ اللہ کی محبت ہی ہمیں رسول سے محبت کرنا سکھاتی ہے، اس کا حکم ہے۔ اور پھر یہ محبت اختیاری نہیں ہے، مطلب آپ چاہیں تو محبت کریں اور چاہیں تو نہ کریں، ایسا معاملہ نہیں ہے، اس میں آپشن نہیں ہے، کرنا ہی ہے۔ اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہو، جنت میں جانا چاہتے ہو، تو رسول سے محبت کرو، بغیر اس کے کام نہیں چلے گا۔ اب محبت رسول سے کیسے ہو؟ صبح سے شام تک بیٹھ کر ہم نعت پڑھتے رہیں، صبح سے شام تک بیٹھ کر ہم رسول کے نام گنتے رہیں، بڑے سے بڑا جھنڈا لگاتے رہیں، ہر مہینے ایک نئی رسم نکال کر جلوس نکالیں، کیا یہ محبت کے تقاضے ہیں؟ کیا یہ محبت اس سے پوری ہوتی ہے؟ کیا یہ محبت ہے حقیقت میں؟ یہ بات سمجھنے کی ہے۔ محبت کی سب سے پہلے نبی سے کس نے؟ صحابہ کرام نے، ازواج مطہرات نے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے محبت کی، ایسی محبت دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا۔ ہم جب یہ کہتے ہیں کہ کوئی دوسرا نہیں کر سکتا، تو بعض لوگوں کو لگتا ہے کہ نہیں یہ بات تو تھوڑا سا، کیوں نہیں کر سکتا، بھی کر سکتے ہیں، فلاں صاحب تھے وہ یوں کرتے تھے،
ارے اللہ کے بندو، جن آنکھوں نے رسول اکرم کا دیدار کیا، جن کانوں نے رسول اکرم کا کلام سنا، جس دل نے رسول اکرم کو دل کی آنکھوں سے دیکھا، جن آنکھوں نے آسمان سے معجزات اترتے ہوئے دیکھے، معجزات ظاہر ہوتے ہوئے دیکھے، تھوڑا سا کھانا اور بڑے لشکر کے لیے کافی ہو گیا، تھوڑا سا پانی اور سارا لشکر سیراب ہو گیا، 313 اور ہزاروں پر غالب ہو گئے، جنہوں نے یہ چیزیں اپنی آنکھوں سے دیکھی، کانوں سے سنی، دل سے محسوس کی، وہ ایمان، وہ درجہ، وہ ایقان کوئی دوسرا پیدا کر سکتا ہے کیا؟ نہیں کر سکتا. شنیدہ کہ بود مانند دیدہ، جس کو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اور اسی کے بارے میں آپ کسی سے سن رہے ہیں کہ فلاں جگہ ایسا ایسا ہوا، کیا دونوں ایک ہی بات ہے؟ نہیں ایک بات. جس کو آنکھوں سے دیکھا اس کی بات ہی الگ ہے، اور جو کانوں سے ہم نے سنا ہے اس کی بات الگ ہے. ہم لوگ تو کانوں سے سننے والے ہیں. ہاں ایمان کی آنکھ اگر بیدار ہے ہماری، تو ہم ایمان کی آنکھ سے اس کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. میرے رسول پر اللہ رب العزت نے یہ معجزہ ظاہر فرمایا، لیکن وہ کیفیت جو صحابہ کرام کو حاصل ہوئی آنکھوں سے دیکھ کر، تو حقیقت اور تصور میں جو فرق ہوتا ہے، جاگنے میں اور سونے میں جو فرق ہوتا ہے، خیال اور خواب میں جو فرق ہوتا ہے، وہی فرق یہاں ہے. یہ کبھی برابر نہیں ہو سکتے. صحابہ کرام جیسی محبت کسی کو حاصل نہیں ہو سکتی. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے صحابہ کرام اطاعت و فرما برداری میں اتنے بڑھے ہوئے کہ ایک صاحب مجلس میں آئے، رسول اکرم کی مجلس تھی، ایک صاحب کے انگوٹھی دیکھی آپ نے ہاتھ میں، سونے کی انگوٹھی. آپ نے منع کیا ہے سونے کی انگوٹھی کوئی مرد نہ پہنے. آپ نے بلایا ان کو، ہاتھ سے نکالی اور پھینک دی. مجلس ختم ہوئی، وہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اور لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کے رسول تشریف لے گئے. ایک صاحب نے ان سے کہا کہ میاں اٹھا لو، اب تو اللہ کے رسول گئے، اٹھا لو انگوٹھی. انہوں نے کہا اللہ کے رسول نے جب پھینک دی تو میں کیسے اٹھا سکتا ہوں؟ کہا نہیں مطلب تم کچھ اور بنوا لینا، اپنی بیوی کو دے دینا، عورتوں کو تو سونا پہننا جائز ہے نا. ہم ہوتے تو یہی سب فقاہتیں کرتے، گلیاں نکالتے، چور دروازے تلاش کرتے، کیسے اس کو استعمال کیا جائے، جیسے ہمارے یہاں ہو رہا ہے. تو ہم چور دروازے تلاش کرتے ہیں، لیکن ان کے ایمان میں چور دروازے نہیں تھے. ان کے ایمان میں چور دروازے نہیں تھے، وہ بالکل صاف ستھرا شفاف ایمان رکھتے تھے، اور اس ایمان میں گنجائش نہیں تھی نہ فرمانی کی، نہ سامنے نہ آپ کے پیچھے. لہذا کیا فرمایا؟ ہرگز نہیں. میرے لیے یہ سونے کی انگوٹھی اب کسی کام کی نہیں، اور ایسے ہی چھوڑ کے چلے گی، نہیں لی. ایک خاتون رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، ان کی بیٹی کے ہاتھ میں سونے کے کنگن ہیں، سونے کے کنگن. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، بلایا،
فرمایا اتو الدین الزکات ان کنگنوں کی زکات دیتی ہو؟ کہا نہیں. تو فرمایا سواران من نارن, یہ جہنم کے کڑے ہیں یہ, جو تم اسے سونے کے کڑے سمجھ کر پہن رہی ہو پہنا رہی ہو, یہ جہنم کے کڑے ہیں. اسی وقت اتارے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دے گئے. جب جہنم کے ہیں تو میں اپنی بچی کو جہنم کے کڑے نہیں پہناؤں. اب یہ ان کے لیے کسی مطلب کے نہیں رہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ کر دیں کسی چیز کی طرف, اختیار کرنے کا تو کوئی صحابی پیچھے نہیں. ایک بار ایک سفر میں روزہ رکھے ہوئے ہیں لوگ اور سفر کر رہے ہیں, آپ کو خبر دی گئی اللہ کے رسول گرمی کا مہینہ ہے, گرد و غبار اڑ رہا ہے, سفر جاری ہے, روزہ رکھے ہوئے ہیں لوگ, بعض لوگوں کی حالت بہت خراب ہے اللہ کے رسول, منہ سوکھا ہوا ہے, ہونٹ پپڑیا رہے ہیں اور جان منہ کو آ رہی ہے. اللہ کے رسول نے کہا ان سے کہو روزہ افطار کر لیں. اس آدمی نے آ کے لشکر میں اعلان کیا, کچھ لوگوں نے روزہ افطار کر لیا لیکن کچھ اور لوگوں نے کہا کہ دن ہی کتنا سا رہ گیا, خامخواہ روزہ کیوں خراب کریں. رسول اکرم کو پتہ چلا, آپ نے فرمایا اولائک العصات جو دینداری کے چکر میں روزہ افطار نہیں کر رہے ہیں میرے کہنے کے باوجود, یہ نیکی نہیں کما رہے ہیں, یہ گناہ کما رہے ہیں. آپ کو رنج ہوا کہ میری بات نہیں مانی؟ آپ کی زوجہ محترمہ نے آپ کو ایک مشورہ دیا, آپ ایسا کریں کہ خود اونٹ پر سوار ہیں, آپ اونٹ پر سوار ہونے کی حالت میں روزہ افطار کر لیں. صحابی رہا نہیں, اطاعت و فرما برداری میں اس قدر آگے کہ غزوہ بدر میں جب 70 بڑے بڑے مشرک گرفتار ہو کے آئے تو آپ نے صحابہ کرام سے مشورہ کیا ان لوگوں کے بارے میں کیا کیا جائے. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق سے پوچھا, انہوں نے مشورہ دیا اللہ کے رسول اپنی ہی قوم کے لوگ ہیں, رشتہ دار خاندان والے ابھی تک نہیں مانے ہیں, آئندہ مان سکتے ہیں, ان کو فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے. لیکن حضرت عمر فاروق سے جب پوچھا گیا کہا کہ اللہ کے رسول میری رائے تو یہ ہے کہ دیکھیے اس جنگ میں آپ کے چچا عباس مشرکوں کی طرف سے آئے, میرا بھائی مشرکوں کی طرف سے لڑنے کے لیے آیا, ابو بکر کا بیٹا مشرکوں کی طرف سے لڑنے کے لیے آیا ہے, آپ ایسا کریں کہ آپ اپنے چچا کو اپنی تلوار سے قتل کریں, میں اپنی تلوار سے اپنے بھائی کو قتل کروں, اور ابو بکر اپنے بیٹے کو اپنی تلوار سے قتل کرے تاکہ ان لوگوں کو پتہ چل جائے کہ دین کے مقابلے میں ہم رشتہ داری کو کوئی اہمیت نہیں دیتے, دین ہمارے لیے سب کچھ ہے, باپ ہونا بیٹا ہونا ہمارے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتا. یہ رائے حضرت عمر فاروق کی تھی دین کے لیے محبت.
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ رحیم کریم اور اپنی امت کو بہت محبوب رکھنے والے اور حریص حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم, آج نہیں مسلمان ہوئے کل ہو جائیں گے, کل نہیں تو پرسوں ہو جائیں گے, نہیں چاہتے تھے کہ میری امت کا کوئی ایک آدمی بھی ضائع ہو جائے. اتنی محبت آپ کو اپنی امت سے, لہذا آپ کی رائے بھی وہی ہوئی جو حضرت ابوبکر صدیق کی ہوئی, لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کو اللہ رب العزت نے پسند فرمایا کہ یہ موقع ایسا تھا کہ یہ پیغام جانا چاہیے تھا تاکہ ان کے دل میں یہ بات نہ رہ جائے جو یہ کہتے تھے, جیسے صلح حدیبیہ کے موقع پر سہیل ابن عمر کہنے لگا کہ یہ ادھر ادھر کے لوگ آپ نے جمع کر لیے ہیں, جب جنگ ہوگی تو سب بھاگ کھڑے ہوں گے, آپ کا ساتھ کوئی نہیں دے گا. تو حضرت ابوبکر صدیق کو غصہ آ گیا, بہت بری گالی دی اس کو, کہا ہم بھاگ جائیں گے, اور خاموش ہو گیا. کہا کون ہے یہ؟ کہا ابوبکر. کہا کہ ان کا میرے اوپر احسان ہے, اگر احسان نہ ہوتا تو میں اس گالی کا جواب دیتا. تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے دین کے مقابلے میں کبھی کسی دوسرے کو اہمیت نہیں دی, لیکن یہ دین لایا کون تھا؟ رسول اکرم سے. جتنی محبت دین سے تھی اتنی محبت, اس سے زیادہ محبت رسول اکرم سے تھی. مرد بھی اتنی ہی محبت کرتے تھے, عورتیں بھی اتنی ہی محبت کرتی تھیں, اور بچے بھی اتنی ہی محبت کرتے تھے. پورا سماج محبت میں دو رنگا نہیں تھا, سب ایک رنگ کے محبت کرنے والے تھے. ایک طرف سے اطاعت و فرما برداری کا جذبہ عورتوں میں بھی, مردوں میں بھی, بوڑھوں میں بھی, جوانوں میں بھی, سب میں. غزوہ احد کے موقع پر جب یہ خبر پھیلا دی گئی کہ اللہ کے رسول شہید ہو گئے, تو بہت سارے صحابہ کرام اپنی تلواریں پھینک کر واپس مدینہ کی طرف جانے لگے. کیوں؟ کہا جب اللہ کے رسول ہی نہیں رہے تو لڑنے سے فائدہ کیا, کس کے لیے لڑیں. خبر مدینہ میں پہنچی تو گھروں میں بیٹھی ہوئی عورتیں اپنے گھروں سے تلواریں لے کر نکل کھڑی ہوئی میدان جنگ کی طرف, اور جو بھی مسلمان مجاہد ملتا پوچھتی اس سے کہاں سے آ رہے ہو, کیا حال ہے جنگ کا. وہ مایوسی کی باتیں کرتا تو وہ کہتی لو یہ چوڑیاں پہنو تم اور ہم جا رہے ہیں جنگ کے لیے, کہ کیا فائدہ آپ جنگ کرنے سے, رسول اکرم تو رہے نہیں. کہا جس کے لیے رسول اکرم نے جان دے دی تم اس کے لیے نہیں مر سکتے. لوگوں کی آنکھیں کھل گئیں, راستے سے پلٹ آئے, اور عورتوں نے وہ کام کیا جو مرد نہیں کر سکے تھے, جنگ کا نقشہ بدل دیا. اور ایسے موقع پر ایک خاتون آ رہی ہے بڑی تیزی کے ساتھ, ایک آدمی ملتا ہے, اس سے پوچھتی ہیں کیا حال ہے, اللہ کے رسول کیسے ہیں. کہا اللہ کے رسول کا تو پتہ نہیں, لیکن تمہارے باپ انتقال کر گئے, شہید ہو گئے. انا للہ وانا الیہ راجعون پڑھا اور آگے بڑھی. آگے بڑھی ایک اور آدمی ملا, اس سے پوچھا, اس نے بھی کہا اللہ کے رسول کا تو معلوم نہیں لیکن تمہارے شوہر شہید ہو گئے. ایک اور ملا آگے, تمہارا بیٹا شہید ہو گیا. ایک اور ملا, تمہارا بھائی شہید ہو گیا. وہ کسی سے کچھ نہیں پوچھ رہی ہے, ایک ہی سوال ہے اللہ کے رسول کیسے ہیں, کیسے ہیں اللہ کے رسول. آپ اندازہ کر سکتے ہیں
باپ شوہر بھائی بیٹا دنیا میں بتائیے اور کیا ہوتا ہے باپ سے محبت ہوتی ہے یا شوہر سے محبت ہوتی ہے یا بیٹے سے محبت ہوتی ہے یا بھائی سے محبت ہوتی ہے عمر کے ساتھ ساتھ یہ بدلتی رہتی ہے لیکن یہاں رسول کی محبت کی آگ لگی ہوئی ہے باپ کی محبت کو اس آدمی نے جگانے کی کوشش کی ہمارے زمانے میں اگر ہوتا معاملہ آج کل عورتوں کا نہیں مردوں کا بھی پتہ چلے تمہارے باپ کا کی شہادت ہو گئی تو رونے دھونے بیٹھ جائے آدمی تمہارے بھائی کی شہادت ہو گئی تو آپے سے باہر ہو جائے لیکن وہ ایک خاتون ہے اس کے دل میں رسول اکرم کی محبت کی شمع روشن ہے جل رہی ہے اور ایسے میں باپ شوہر بھائی اور بیٹا ایک ایک کی شہادت کی خبر مل رہی ہے میدان جنگ میں پہنچی ایک مجاہد ملا اللہ کے رسول کیسے ہیں کہا جاؤ وہاں ہیں خیریت سے ہیں خیریت سے ہیں اللہ کے رسول وہ دشمنوں نے خبر اڑا دی تھی شیطان نے اللہ کے رسول کو کچھ نہیں ہوا زخم بے شک لگے گئیں مجھے دکھا دو مجھے دکھا دو اللہ کے رسول کے روح انور پر جیسے ہی نظر پڑی چہرہ انور کو دیکھا اور زبان سے نکلا کل مصیبت بعدک جلل یا رسول اللہ تمام مصیبتیں اے اللہ کے رسول آپ کو دیکھنے کے بعد سب ہیچ ہیں کسی کی کوئی حیثیت کل مصیبت بعدک جلل باپ بھی شوہر بھی برادر بھی فدا اے شہیدین تیرے ہوتے ہوئے کیا چیز ہے ہم رسول اکرم کو دیکھا اور یہ جملہ کہا لوگوں نے اللہ کے رسول سے بتلایا اللہ کے رسول اس کا باپ اس کا شوہر اس کا بھائی اور اس کا بیٹا شہید ہو گیا آپ اندازہ لگاؤ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں اس کی طرف سے کیا محبت پیدا ہوئی یہ محبت جب تک نبی سے حقیقی محبت دین کی بنیاد پر نہ ہو جائے تب تک ان نسلی محبتوں کو ہیچ نہیں کہا جا سکتا باپ سے بھائی سے شوہر سے جو محبت ہوتی ہے یہ خاندانی نسلی بنیاد ہوتی ہے لیکن اس محبت کی کوئی حیثیت نہیں ہے دین کی محبت کے مقابلے میں اور یہی ہونا چاہیے آج محبت کے تقاضے ہمارے زمانے میں جس طرف دیکھو محبت رسول کا راگ سننے کو ملتا ہے بیان سننے کو ملتے ہیں لیکن اس محبت کے تقاضے بھی کچھ ہیں یا نہیں دنیا میں کوئی چیز نہیں جس کا کوئی تقاضا نہ ہو جیسے لا الہ الا اللہ کا کوئی تقاضا ہے ایسے ہی محمد رسول اللہ کا بھی تقاضا ہے جیسے رسول پر ایمان لانے کا تقاضا ہے ایسے ہی رسول سے محبت کرنے کا بھی تقاضا ہے آج رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بنائے جا رہے ہیں اخباروں میں آپ کو دہشت گرد لکھا جا رہا ہے آپ کے خلاف توہین آمیز جملے استعمال کیے جا رہے ہیں کون کر رہا ہے دشمنان اسلام غیر مسلم لوگ دو باتیں غور کرنے کی ہیں رسول اکرم کوئی آج کی شخصیت تو ہے نہیں اور یہ دشمنان اسلام بھی کوئی آج نہیں پیدا ہوئے ہیں پہلے سے رہے ہیں اور ہم بھی کوئی آج کے نہیں ہیں ہم بھی بہت پہلے کے چلے آ رہے ہیں اس ہندوستان میں
کبھی ایسی جرأت ہوئی نہیں. دلی میں جاؤ, دلی میں چاندنی چوک کے علاقے میں کبھی جانا ہو تو وہاں ایک بہت بڑا پارک ہے میونسپلٹی کے پیچھے, اور اس میں ایک مجسمہ کھڑا ہوا ہے اور اس میں لکھا ہے کہ ایک جنونی مسلمان نے اس کو قتل کیا. کون ہے یہ آدمی, کیا کہانی ہے اس کی؟ انگریز کا زمانہ, اور اس آدمی نے اپنے اخبار میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا لکھا, گالیاں دی. ایک مسلمان کی محبت اس کو گوارا نہ کر سکی. سروس کرتا تھا, سروس چھوڑ دی, کپڑا بیچنے لگا, اور اس جہاں اس اخبار کا دفتر تھا اس کے پاس روزانہ کپڑا بیچنے جاتا. ایک دن آفس میں بلا لیا گیا, پہنچ گیا, کپڑا دکھایا اور پھر پوچھا کہ آپ فلاں اخبار نکالتے ہیں؟ کہ ہاں. آپ کا نام کیا ہے؟ کہ میرا فلاں نام ہے. کہا اچھا, تو تو ہی ہے جو میرے رسول کو گالی دیتا ہے؟ اور اسی کپڑے کی گٹھری سے نکال کر اور کام تمام کر دیا. بڑا ہنگامہ, انگریز کا زمانہ, قانون کی بالادستی, بڑے بڑے وکلا کھڑے ہوئے اس کو بچانے کے لیے. کہا تم انکار کر دو, ہم قانون کی لڑائی لڑیں گے, بچا لیں گے تم کو. اس نے کہا نہیں, میں انکار نہیں کروں, میں نے مارا اس کو, میں نے مارا ہے اس کو, اور اس لیے مارا ہے کہ میرے رسول کو گالی دیتا تھا. اور عدالت میں جا کر وہی کہا, وہی بیان دیا, پھانسی ہو گئی. یہ کیا تھا؟ تقاضا تھا رسول کی محبت کا. آج حالات بدل گئے ہیں, قانون کی بالادستی نہیں ہے, کچھ لوگوں نے اپنی بالادستی بنا رکھی ہے. ایسے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دی جا رہی ہیں, برا بھلا کیا جا رہا ہے, کیا صورت ہے؟ ہم کیسے اس کو روک سکتے ہیں؟ ایک چیز ہے جس کے ذریعے سے ہم اپنے رسول کی عظمت کو, عزت کو, اپنے طور پر محفوظ رکھنے کی کوشش کر سکتے ہیں, اور وہ ہے ہمارا اتحاد, ہمارا اتفاق. مسلمان بہت سارے مسائل میں جھگڑتے ہیں, اختلاف کرتے ہیں. ہمارے نزدیک کوئی مسئلہ کسی طرح سے ہے, دوسرے کے نزدیک کسی اور طریقے سے. مسائل میں اختلاف چلتا رہتا ہے. مسائل میں اختلاف ہے نا کہ رسول میں اختلاف ہے؟ رسول میں کوئی اختلاف نہیں. رسول کی عظمت میں اختلاف ہے کیا؟ رسول کی عظمت میں بھی کوئی اختلاف نہیں. رسول کو ہم اس طرح سے دشمنان اسلام کے لیے کھلواڑ بنتا ہوا کیا دیکھ سکتے ہیں؟ کوئی مسلمان جس کے دل میں ذرہ برابر ایمان ہے کیا اس بات کو گوارا کرے گا؟ نہیں کرے گا. اور آج کے زمانے میں ایک ہی صورت ہے کہ ہم متحد ہو کر اس صورتحال کو بدل سکتے ہیں. آج دشمن نے اس بات کو سمجھا ہے کہ وہ ہمیں ٹکڑے ٹکڑے کر کے, فرقوں فرقوں میں بانٹ کر,
ہمیں ایک ایک کر کے مار رہا ہے, اور بدقسمتی سے ہم ہی اپنے دشمن بنے ہوئے ہیں. کہیں مسجد تعمیر ہوتی ہے, کس کی ہو رہی ہے؟ فلاں لوگوں کی ہو رہی ہے. تو کوئی غیر مسلم نہیں جاتا تھانے میں رپورٹ کرنے, ہم ہی جاتے ہیں. ہم مسلمان ہیں, اپنے آپ کو مسلمان سمجھ رہے ہیں, جا کر رپورٹ کرتے ہیں یہ لوگ بہت خراب لوگ ہیں, ایسا کرتے ہیں ویسا کرتے ہیں. اگر مسجد بن گئی تو یہاں پر آئے دن جھگڑے فساد ہوتے رہیں گے. اجی مسجد کی کوئی ضرورت نہیں ہے, وہاں پر خامخواہ یہ لوگ لڑائی کا اڈا بنا رہے ہیں. یہ لوگ بڑے آتنکوادی ہیں, بڑے خراب لوگ ہیں. ان کے بارے میں دیکھیے نا, اس میں ایسا لکھا ہوا ہے, فلاں میں ایسا لکھا ہوا ہے, نیٹ پر ایسا آیا ہوا ہے. کون کہہ رہا ہے؟ مسلمان, غیر مسلم نہیں. اور اگر کہیں مندر بن رہا ہے, مندر اپنی جگہ پر نہیں بنا رہا ہے, وہ سرکاری جگہ پر بنا رہا ہے, عوام کی جگہ پر, رفاہ عام کی جگہ پر بنا رہا ہے. کوئی جاتا ہے تھانے میں رپورٹ کرنے کے لیے کہ یہ مندر یہاں نہیں بننا چاہیے؟ نہیں, مندر کے لیے نہیں جائے گا. کس کے لیے جائے گا؟ مسجد کے لیے. کس کے لیے جائے گا؟ مدرسے کے لیے. کدھر ہے محبت؟ وہ محبت کہاں ہے؟ وہ محبت کہاں ہے جو تمہیں رسول کے مشن سے ہونی چاہیے, رسول کی دعوت سے ہونا چاہیے. یہ مسجد تو ہے جو میرے رسول نے مدینہ جانے کے بعد اپنے گھر بنانے سے پہلے تعمیر فرمائی تھی. اپنا گھر نہیں بنایا ابھی, ابھی دوسروں کے گھر میں رہ رہے ہیں, لیکن اللہ کا گھر بنایا اور اس کی فضیلت بیان فرمائی. من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ. اور بعض روایتوں فرمایا من بنا للہ مسجدا کمفحص قطات بنا اللہ له بیتا فی الجنہ. اگر کوئی آدمی مسجد تعمیر کرتا ہے, کتنی بڑی, یہ مسئلہ رہ جاتا نا کہ کتنی بڑی بنائے تو جنت میں محل ملے گا. تو رسول اکرم فرماتے ہیں کم افحص قطات, قطع ایک پرندہ ہے, قطع پرندے کے گھونسلے کے برابر بھی اگر کوئی آدمی مسجد بناتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے لیے جنت میں محل تعمیر کرتا ہے. سبحان اللہ, جس مسجد کی تعمیر کی یہ فضیلت ہو, اس مسجد کو رکوانے کا گناہ کتنا ہوگا آپ اندازہ کر سکتے ہیں نا. پھر یہ مسجد, یہ اسلام کی آواز کو دوسروں تک پہنچانے کا سب سے پہلا, سب سے بڑا اور سب سے مضبوط ذریعہ ہے. اسی کے ذریعے اللہ کی کبریائی کا اعلان ہوتا ہے, اللہ اکبر, اور اسی کے ذریعے رسول کی رسالت کا اعلان ہوتا ہے, محمد رسول اللہ. اور اسی مسجد کے بنانے کے لیے ہم روڑے اٹکا رہے ہیں, ثواب پہ کام کر رہے ہیں, صرف اس لیے کہ اس کے کچھ مسئلے ہمارے مسئلے سے الگ ہیں, جدا ہیں. اس کا صاف سا مطلب ہے کہ تمہیں اپنے گھر, اپنے مسلک, اپنے پیر, اپنے مولوی اور اپنے مفتی, یہ زیادہ عزیز ہیں. رسول عزیز نہیں ہے, رسول سے محبت نہیں ہے. اگر رسول سے محبت ہوتی تو یہ حرکت نہیں ہوتی. اور رسول سے اگر محبت کا دعویٰ ہے تو تمہیں ساری چیزیں بھلا کر ایک ہونا پڑے گا, متحد ہو کر سارے مسلمان. تمہارا کوئی بھی مسلک ہو, کوئی بھی مذہب ہو, اپنے مسلک اور مذہب کو تم اپنے گھر تک سیمت رکھو, لیکن یہاں معاملہ رسول کی عزت کا, یہاں معاملہ رسول کے مشن کا. اس میں ہمارے فرقے, ہمارے مسلک, ہماری جماعتیں, ہمارے مذہب اگر آڑے آ رہے ہیں
تو یہ مذہب چھوڑے جا سکتے ہیں لیکن رسول کی عظمت نہیں چھوڑی جا سکتی، رسول کی عزت کو نہیں چھوڑا جا سکتا، مسئلے کو مذہب کو داؤ پر لگایا جا سکتا ہے لیکن رسول کی عظمت کو داؤ پہ نہیں لگایا جا سکتا۔ رسول کی محبت کا تقاضا ہے کہ ہم اطاعت و فرما برداری رسول کی بلا شرط کریں، آپ سے محبت رکھیں، تبھی ہمارا ایمان مکمل ہوگا۔ اسی لیے تو کہا کہ کسی انسان کا ایمان مکمل نہیں ہوگا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ دیکھیے، باپ اور بیٹا دنیا میں سب سے محبوب ہوتا ہے انسان کو، فرمایا باپ اور بیٹے سے زیادہ جب تک میرے رسول سے محبت نہیں کرو گے تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوگا۔ نعتیں پڑھنے سے ایمان مکمل نہیں ہوگا، جھنڈے لگانے سے ایمان مکمل نہیں ہوگا، دیگے کھڑکانے سے ایمان مکمل نہیں ہوگا، ایمان مکمل ہوگا اطاعت و فرما برداری سے۔ من احب سنتی فقد احبنی، محبت کا معیار رسول نے بتلایا، محبت کا معیار ہے۔ کیسے پتہ چلے گا اس آدمی کو محبت ہے رسول سے؟ پتہ چلے گا سنتوں سے۔ رسول تو نہیں ہے اس زمانے میں ہمارے سامنے، لیکن ہمارے دل میں ہے، ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں ہے لیکن ہمارے دل میں ہے کہ ایمان ہمارا ہمارے دل میں۔ تو رسول نہیں ہے لیکن رسول کی سنتیں تو ہیں، ان کو تو ہم دیکھ رہے ہیں، ان کو تو ہم پڑھ رہے ہیں۔ سنتوں کے ساتھ تمہارا برتاؤ کیسا ہے؟ ایک آدمی سنت پر عمل کر رہا ہے، تم اس کے ساتھ دشمنی کر رہے ہو، تو اس آدمی کے ساتھ دشمنی نہیں کر رہا ہے، تم سنت رسول کے ساتھ دشمنی کر رہے ہو۔ مجھے یاد آیا حضرت ملا علی قاری حنفی، بہت بڑے عالم گزرے ہیں، مشکات شریف کی انہوں نے شرح لکھی ہے اور بہت مشہور شرح ہے۔ انہوں نے ایک واقعہ لکھا ایک محدث کا، کہ ایک عالم نے، ایک آدمی ان سے ملنے کے لیے آیا، بہت دور سے ملنے کے لیے آیا، لیکن انہوں نے جب اس کی شکل و صورت دیکھی تو انہوں نے اس سے اعراض کیا اور اس سے ملنا گوارا نہیں کیا۔ تو اس آدمی نے شکوہ کیا کہ میں نے کسی کا دل تو نہیں دکھایا، آپ مجھ سے اتنا اعراض اور بیزاری کا اظہار کر رہے ہیں۔ کہا تو سنت رسول نہیں اپناتا، مطلب داڑھی نہیں رکھتا، تو اس سے ہمارا دل کیسے ملے گا؟ جب تو ہمارے رسول کی سنت کا دشمن ہے تو۔ کہا کہ یہ میرا معاملہ ہے، میں کسی کا دل تو نہیں دکھاتا۔ کہا کہ یہ صحیح ہے، کسی کا دل نہیں دکھاتا، اس کے کہنے کا مطلب آپ میرا دل دکھا رہے ہیں، میں آپ کا دل تو نہیں دکھاتا۔ فرمایا ولیکن دل محمد میں خراشی، تو ہمارا تو نہیں دکھاتا لیکن ہمارے نبی کا دل دکھا رہا ہے، یہ سنت ہمارے نبی کی ہے، اور جب تو ہمارے نبی کی سنت پر عامل نہیں ہے اور ان کا دل دکھا رہا ہے، ہم سے تیرا کیا لینا دینا ہے، ہم تو اس سے نہیں ملتے۔ یہ ہے سنتوں کا معاملہ۔ حضرت ابو ایوب بنو امیہ کے
ایک حاکم کے ساتھ عید کی نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں، ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر گھر سے چلے مدینے سے، پہنچ گئے عیدگاہ. طریقہ یہ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ پہلے نماز ہوگی پھر اس کے بعد خطبہ ہوگا. لیکن اس زمانے میں لوگ ناراض تھے ان حکمرانوں سے، لہذا نماز تو ان کے پیچھے پڑھ لیا کرتے تھے اور نماز پڑھ کے بھاگ جایا کرتے تھے، خطبہ نہیں سنتے تھے. انہوں نے کہا کیا کیا جائے؟ انہوں نے کہا اچھا دیکھو ہم کیا کرتے ہیں. انہوں نے یہ کیا کہ پہلے خطبہ کر دیا، بعد میں نماز جیسے جمعے میں ہوتی ہے، پہلے خطبہ ہوگا پھر نماز ہوگی. عید کا معاملہ رسول اکرم نے اس سے الٹا رکھا تھا، پہلے نماز ہوگی پھر خطبہ ہوگا. تو جب وہ منبر کی طرف بڑھنے لگا، خطبہ دینے کے طرف آمادہ ہوا، تو انہوں نے کہا کہہ رہے کہاں جا رہے ہیں؟ مصلی کی طرف اس کو کھینچا، نماز پڑھا. کہا کہ نہیں پہلے خطبہ دیں گے. کہا کہ خطبہ کیسے دو گے؟ اللہ کے رسول پہلے نماز پڑھاتے تھے پھر خطبہ دیتے تھے. کہنے لگا کتوری کما ہنالک. کہا وہ پرانی بات تھی وہ. انہوں نے کہا نہیں، یہی رسول کی سنت ہے. لیکن وہ خطبہ دینا شروع کیا اس نے، یہ اٹھے اور ہاتھ باندھ کے نماز شروع کر دی انہوں نے. اس نے دیکھا کہ یہ اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں، سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ارے ان کو دیکھ کر دو چار اور کھڑے ہو جائیں گے، یہ تو جو ہمارا مقصد ہے وہی فوت ہو جائے گا. پولیس والوں سے کہا ان کو بٹھاؤ. تب پولیس والے آئے، ان کا ہاتھ چھڑا دیا، انہوں نے پھر سے باندھ لیا، انہوں نے پھر سے ہٹا چھڑا دیا، انہوں نے پھر سے باندھ لیا، اور اسی طرح کرتے کرتے دو رکعت پوری کر لی. دو رکعت پوری کی اور وہاں سے چلے آئے. بعد میں لوگوں نے کہا اللہ آپ پر رحم فرمائے، آپ تو اپنی جان کے دشمن بنے ہوئے تھے آج. کہا کیسے؟ کہا ہمیں تو یہ خطرہ ہو رہا تھا کہ کہیں یہ آپ کی جان نہ لے لے. حاکم وقت ہے اور ان کو کوئی روک نہیں سکتا، آپ نماز پڑھ رہے ہیں، یہ منع کر رہے ہیں نماز پڑھنے سے، خدا نخواستہ اس کی زبان سے کچھ اور نکل جاتا تو آپ کو تو یہ شہید ہی کر دیتے. کہا کہ دیکھو مجھے شہید ہو جانا تو منظور تھا، لیکن رسول اکرم کی سنت بدل جائے یہ منظور نہیں تھا. اس کو کہتے ہیں محبت، یہ ہے اصل محبت. رسول اکرم سے محبت، آپ کی سنتوں سے محبت. اگر آپ کی سنتوں سے محبت نہیں ہے تو آپ کی ذات سے محبت کا کیا مطلب ہے؟ فارمالٹی ہے محض، اس کا کوئی مطلب نہیں. اسی لیے رسول اکرم نے فرمایا من احب سنتی فقد احبنی، جس نے جس کو میری سنتوں سے محبت ہے اس کو میری ذات سے محبت ہے. وَمَنْ أَحَبَّنِي كَانَ مَعِيَ فِي الْجَنَّةِ، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں رہے گا. تو رسول کی محبت سے کیا ملے گا؟ جنت ملے گی. لیکن رسول کی محبت ملے گی کہاں سے؟ سنتوں کی محبت سے. آپ کی سنتوں سے محبت ہم کریں گے تو آپ کی محبت ہمیں حاصل ہوگی، اور جب آپ کی محبت حاصل ہوگی تو ہمیں جنت ملے گی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا قرآن شریف میں حکم دیا تو اللہ رب العزت نے کیا کہا؟ اللہ رب العزت سے محبت کرنا چاہتے ہو؟ میرے نبی کے فرمان پر چلو. ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، میرے نبی کی فرما برداری کرو. کیا ہوگا پھر اس کے بعد؟ اللہ رب العزت تمہیں محبوب رکھے گا.
اور تمہارے گناہ بخش دے گا. رسول کی فرما برداری اور رسول کی محبت سے گناہ بھی بخش دیے جاتے ہیں. لیکن یہ محبت وہ ہونی چاہیے جو آپ کے فرمان کے مطابق ہو. بغیر اس کے محبت کا کوئی مطلب نہیں ہے. تو بھائیوں آج جو کچھ بھی بیان ہوا اس کا مطلب, اس کا خلاصہ کیا ہے؟ دین میں محبت بہت ضروری ہے. دین کی تکمیل کے لیے, ایمان کے مکمل ہونے کے لیے محبت رسول بنیاد ہے. لیکن محبت رسول حاصل ہوتی ہے رسول کی سنت کی محبت سے. آج کے زمانے میں محبت رسول ہمیں پہلے سے زیادہ ضروری ہے. اور محبت کے تقاضے ہم سے اس بات کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہم آپس میں مل جل کر رہے ہیں. اسلام کی سربلندی کے لیے, رسول کی عظمت کے لیے, دین کی حفاظت کے لیے, مسجدوں مدرسوں کی حفاظت کے لیے ہم سب ایک بن کر رہے ہیں. اپنے مسلکوں اور مذہبوں کے جھگڑے اپنے گھر اور اپنے مدرسوں تک رکھیں. اللہ رب العزت جس کو توفیق دے گا اس کو سمجھ آئے گی, نہیں دنیا والوں کے سامنے ہم متحد اور متفق بن کر رہے ہیں. یہ تقاضا ہے رسول کی محبت کا کہ آپ کی لائی ہوئی شریعت کو, آپ کے لائے ہوئے دین کو اور آپ کی ذات گرامی کو دشمنوں کے حملوں سے بچانے کا آج سب سے بڑا ذریعہ ہے اتحاد امت, اتحاد ملت, اتفاق ملت. ہم سب مل جل کر رہے ہیں پر ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی خو ڈالیں, آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رواداری برتیں. آج مسئلہ چل رہا ہے نا کہ ہم مطالبہ کر رہے ہیں کہ ملک میں رواداری ختم ہو رہی ہے, برداشت ختم ہو رہی ہے. تو ہم دوسروں سے تو کہہ رہے ہیں کہ بھائی برداشت کرو, رواداری رکھو, اور آپس میں ہمارے یہاں رواداری کا جنازہ اٹھ رہا ہے. تو ہم جو دوسروں سے مطالبہ کر رہے ہیں وہ خود تو پہلے کر کے دکھائیں. جب ہم آپس میں ایک کلمہ پڑھنے والے, ایک رسول کے ماننے والے, ایک اللہ کے ماننے والے, ایک قرآن کے ماننے والے, ایک کعبے کی طرف رک کر کے نماز پڑھنے والے, جب ایک دوسرے کی روح رعایت نہیں کرتے, اس کے ساتھ رواداری نہیں برتتے, دوسروں سے ہمیں کیا پہنچتا ہے کہ مطالبہ کریں کہ رواداری برتے. دوسروں سے بھی ہم جب ہی کہہ سکتے ہیں جب ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رواداری برتے. تھوڑا نرم گوشہ رکھیں اپنے بھائیوں کے بارے میں. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.